أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سورة البقرة آيت نمبر 29. والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. اللہ وہ ذات ہے خلق پیدا کیا لکم تمہارے لیے ما جو فی الارض زمین میں جمیعا سب کے سب. اللہ وہ ذات ہے جس نے زمین میں تمہارے لیے سب کا سب پیدا کیا, تمام چیزیں پیدا کی. ثم استوى, پھر وہ متوجہ ہوا. الی السماء, آسمان کی طرف. فسواہن, پھر برابر کر دیا ان کو. سبع سماوات, سات آسمانوں میں. وہ بکل شیء علیم, اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ, اور جب کہا تمہارے رب نے فرشتوں سے. انی بے شک میں جاعلن, بنانے والا ہوں. فی الارض, زمین میں. خلیفتن, خلیفہ. قالو, وہ کہنے لگے. اتجعلو, کیا آپ بنانے والے ہیں. فیہا, اس میں. من یفسدو, جو فساد کرے گا. فیہا, وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ, اور اس میں وہ خون بہائے گا. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ, اور حالانکہ ہم تسبیح بیان کرتے ہیں. بِحَمْدِكَ, تیری تعریف کے ساتھ. وَنُقَدِّسُ لَكَ, اور تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں. قَالَ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. انی بے شک میں. عالمو, جانتا ہوں. مَا لَا تَعْلَمُونَ, جو تم نہیں جانتے. وَعَلَّمَ, اور سکھائے آدم. آدم نے. اسماء, وعلم, اور سکھائے آدم. آدم کو. اسماء, نام. کلہا, سب کے سب. ثم عرضہم, پھر اس کو پیش کیا. علی الملائکتی, فرشتوں کے سامنے. وعلم, اور سکھائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم. آدم کو. اسماء, تمام. واسماء, نام. کلہا, تمام کے تمام. ثم, پھر. عرضہم, اس کو پیش کیا. علی الملائکتی, فرشتوں کے سامنے. فقال, فرمایا. انبیونی, مجھے خبر دیجئے. بی اسمائی, نام. ہا اولائی, ان چیزوں کے. ان کنتم صادقین, ان اگر کنتم ہو تم صادقین, سچے. وعلم, اور سکھائے آدم. آدم کو. اسماء, نام. کلہا, سب کے سب. ثم عرضہم, پھر اس کو پیش کیا. عرضہم, ان کو پیش کیا. علی الملائکتی, فرشتوں کے سامنے. فقال, فرمایا. انبیونی, مجھے خبر دیجئے یا مجھے بتا دیجئے. بھی اسمائی, ناموں کی. ہا اولائی, ان چیزوں کی. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. قالو, تو فرشتے کہنے لگے. سبحانک, اے اللہ تو پاک ہے. لا علم لنا, لا نہیں علم. علم لنا, ہمیں. اللہ, مگر. ما, جو. علمتنا, تو نے ہمیں دیا. قالو, وہ فرشتے کہنے لگے. سبحانک, اے اللہ تو پاک ہے. لا علم لنا, نہیں ہے ہمیں. لا علم لنا, نہیں ہے ہمیں. علم الا, مگر. ما علمتنا, اتنا ہی جو تو نے ہمیں دیا. اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ فرشتوں کو بھی غیب کا علم نہیں تھا. غیب کا علم صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو تھا. انکا انت العلیم الحکیم, انکا, بے شک. انت, تو. علیم, خوب جاننے والا. حکیم, خوب حکمت والا ہے. قال, فرمایا. یا آدم, قال, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. یا آدم, اے آدم. انبئہم, ان کو خبر دیجئے. بی اسمائہم, ان ناموں کی. فلما, بس جب. انبئہم, بتا دیا ان کو. بی اسمائہم, ان ناموں کی. قالت, ناموں کو. قال, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. علم, کیا نہیں. اقل, میں نے کہا تھا. لکم, تم سے. انی اعلم, بے شک میں جانتا ہوں. غیب السماواتی, آسمانوں کے غیب کو. والارضی, اور زمین کے. قال, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. یا آدم, اے آدم. انبئہم, بتا دیجئے ان کو. بھی اسمائہم, ان ناموں کو. ناموں کو. فلما, پس جب. انبئہم, بتا دیا ان کو. بھی اسمائہم, ان ناموں کو. قال, تو کہنے لگے. علم, اقل لکم, کیا میں نے نہیں کہا تھا تم سے. انی اعلم, بے شک میں جانتا ہوں. غیب السماوات والارض, جو آسمانوں اور زمینوں کا غیب ہے, جو پوشیدہ چیزیں ہیں آسمانوں اور زمینوں میں. وعالم, اور میں جانتا ہوں. ما تبدون, جو تم ظاہر کرتے ہو. وما کنتم تکتمون, اور جو تم چھپاتے ہو.
وَعَلَمُوا اور میں جانتا ہوں، مَا تُبْدُونَ جو تم ظاہر کرتے ہو، وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ اور جو تم چھپاتے ہو، وَإِذْ قُلْنَا اور جب ہم نے کہا، لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے سجدہ سجدہ کرو، لِآدَمَ آدم کو، فَسَجَدُوا پس انہوں نے سجدہ کیا، اِلَّا سِوَائِ اِبْلِیسَ ابلیس کے، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا اور جب ہم نے کہا فرشتوں سے سجدہ کرو، لِآدَمَ آدم کو، فَسَجَدُوا پس انہوں نے سجدہ کیا، اِلَّا سِوَائِ اِبْلِیسَ ابلیس کے، ابا انکار کیا، وَاسْتَكْبَرَ اور تکبر کیا، ابا انکار کیا، واستکبر اور تکبر کیا، وکان من الکافرین اور تھا وہ کافروں میں سے، انکار کرنے والوں میں سے، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ اور جب کہا ہم نے فرشتوں سے سجدہ کرو آدم کو، انہوں نے سجدہ کیا آدم کو سوائے ابلیس کے، ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ کافروں میں سے تھا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہنے لگا کہ کیا میں اس شخص کو سجدہ کروں جس کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، اور حالانکہ میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں، میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا، اس نے تکبر کیا۔ وَقُلْنَا اور ہم نے کہا، یا آدمو اے آدم، اسکن ٹھہرو، انت تم، وزوجک الجنت وہ اور زوجک تیری بیوی، جنت جنت میں، وقلا اور دونوں کھاؤ، منہا اس میں، رغدن با فراغت، جتنا چاہو کھاؤ، حیثو شئتما اور جہاں سے چاہو تم دونوں کھاؤ، وقلنا اور ہم نے کہا، یا آدم اے آدم، اسکن ٹھہرو، انت تم، وزوجک اور تمہاری بیوی، جنت جنت میں، وقلا اور دونوں کھاؤ، منہا اس میں سے، رغدن با فراغت، حیثو جہاں سے، شئتما تم دونوں چاہو، ولا تقربا اور نہ تم دونوں قریب جانا، ہاذہ شجرت اس درخت کے، ولا تقربا ہاذہ شجرت اور شجرت اور نہ تم قریب جانا اس درخت کے، فتکون من الظالمین بس تم ہو جاؤ گے ظالموں میں سے، اگر تم اس درخت کے قریب گئے تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ وقلنا اور ہم نے کہا، یا آدم اے آدم، اسکن ٹھہرو، انت تم، وزوجک الجنت اور تمہاری بیوی جنت میں، وقلا اور دونوں کھاؤ، منہا اس میں، رغدن با فراغت، حیث شئتما جہاں سے تم دونوں چاہو، ولا تقربا اور نہ تم قریب جانا، ہاذہ شجرۃ اس درخت کے، فتکون من الظالمین اگر تم قریب گئے تو دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔